तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर के लिए, दुरूद व सलाम मुहम्मद व आले मुहम्मद की ज़ात अक़दस पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। मोहतरम सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपकी खिदमत में हम हाज़िर हुए हैं, एक अहम मौजू लेकर आपकी खिदमत में हम आए हैं, एक बेहतरीन टॉपिक लेकर आए हैं, और वो है सीरत मौला अली अलैहिस्सलाम, सीरत इमाम अली अलैहिस्सलाम, सीरत अमीरुल मोमिनीन। आपकी खिदमत में हम इस मुख्तसर सी वक्त में बयान करने की कोशिश करेंगे। मौला अली अलैहिस्सलाम यकीनन गैर मारूफ़ शख्सियतें, यानी कि मारूफ़ शख्सियतें, ऐसी शख्सियत नहीं है तारीख़ इस्लाम की कि लोग ना जानते हो, बल्कि तारीख़ इस्लाम से, मुसलमानों से बाहर भी दूसरे मज़ाहिब के अंदर भी मौला अली को माना जाता है, मौला अली से अक़ीदत का इज़हार किया जाता है, मौला अली की से जो है वो अपनी मोहब्बत का इज़हार बहुत सारे मसालिक करते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम दामाद रसूल भी हैं, जानशीन रसूल भी हैं, और मौला अली अलैहिस्सलाम वसी और ख़लीफ़ा रसूल भी हैं। अमीरुल मोमिनीन की ज़िंदगी पे मैं कोशिश करूँगा कि मुख्तसर वक्त में बेहतरीन तरीके से आपकी खिदमत में मैसेज जाए और रोशनी डाल सकें। मौला अली अलैहिस्सलाम तारीख़ इस्लाम की वो शख्सियत हैं कि जो हर मैदान में हमें आगे नज़र आते। मौला अली का वजूद अक़दस आप देखें कि मौला अली के फ़ज़ाइल, वैसे तो फ़ज़ाइल इतने हैं कि रसूलुल्लाह का फ़रमान है कि अगर दरख्त, तमाम दुनिया के दरख्त कलम बन जाएं, तमाम समंदर, तमाम दरिया स्याही बन जाएं उन कलम की, और तमाम जिन्नो इंस, तमाम मखलूक़ात अल्लाह ताला की फ़ज़ाइल अली लिखने बैठें, तब भी अली की फ़जीलत के एक नुक्ते का हक़ अदा नहीं हो सकता। फ़ज़ाइल व कमालात में अमीरुल मोमिनीन के यकीनन फ़ज़ाइल इतने हैं कि हमारी ज़िंदगियाँ ख़त्म हो जाएंगी, अमीरुल मोमिनीन के फ़ज़ाइल बयान नहीं हो सकते। अमीरुल मोमिनीन के फ़ज़ाइल दो तरह के हैं, एक कसबी फ़ज़ाइल हैं, एक निस्बी फ़ज़ाइल हैं। निस्बी निस्बत की वजह से है, निस्बत की वजह से, रसूलुल्लाह की निस्बत की वजह से जो फ़ज़ाइल मौला अली को मिले उसे निस्बी फ़जीलत कही जाती है। लेकिन कसबी फ़जीलत वो है जो मौला अली के अपने वजूद के अंदर है, ख़ुद ज़ात अली के अंदर जो फ़जीलत है उसको कहते हैं कसबी फ़जीलत। मौला अली के वजूद में क्या है, तो आए हम, एक अहले सुन्नत आलिम दीन है, बहुत जय्यद आलिम इब्न असीर। इब्न असीर अपनी किताब में लिखते हैं, फ़ज़ाइल अली के चैप्टर में, फ़ज़ाइल अली के बाब में लिखते हैं कि अली ऐसा मर्द है जो मुझे हर मैदान में आगे नज़र आता है। ये इब्न असीर के जुमले हैं, अहले सुन्नत आलिम है, और बहुत जय्यद आलिम है, बहुत जय्यद उलमा में, अहले सुन्नत के जय्यद उलमा में इनका शुमार होता है। इब्न असीर कहते हैं अली ऐसा मर्द है जो हमें हर मैदान में आगे नज़र आता है। पूछा गया इब्न असीर से, भाई कौन से मैदान? तो इब्न असीर ने कहा शुजाअत, फसाहत, सदाकत, बलागत, नजाबत, करामत, इल्म, हिल्म, तक़वा। कहा जो मैदान हो अली आगे है, बाकी सब पीछे। यानी इब्न असीर कह रहे हैं अली का पहला नंबर है। यानी इब्न असीर का कहना ये है कि भाई मुझे फ़ज़ाइल के बाब में तो अली पहले नंबर पे नज़र आते हैं, कि अली आगे हैं, बाकी सब पीछे हैं। लेकिन इब्न असीर कहने लगे, अभी यहाँ रुके नहीं, इब्न असीर फ़जीलत आगे भी बयान करते हैं। इब्न असीर कहने लगे कि अली आगे हैं फ़ज़ाइल में तमाम लोगों से, तमाम सहाबा से, बाद रसूल अली आगे हैं, लेकिन अली बाकी सब पीछे हैं इन तमाम मयादीन के अंदर। लेकिन अज़ान मोहतरम आगे भी सुनिएगा, इब्न असीर ने कहा कि लेकिन दो मैदान मुझे ऐसे नज़र आते हैं जहाँ मुझे सिर्फ अली दिखाई देता है, दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आता। पूछा भाई कौन से दो मैदान है? कहने लगे एक इल्म का मैदान और एक इबादत का मैदान। कहने लगे इल्म व इबादत के मैदान में मुझे अली, मसलन और मैदानों में, जैसे मिसाल के तौर पे मैं आपको मिसाल देता हूँ, कोई फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशंस आती हैं ना, कि और मैदान में सबसे आगे है कोई, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा नंबर होते हैं, रैंक्स होते हैं, पोजीशंस होती हैं। लेकिन इब्न असीर कह रहे हैं सारे मैदानों में मुझे अली तो आगे नज़र आ रहे हैं, पीछे और भी लोग आ रहे हैं फ़जीलत के मैदान में, इब्न असीर के जुमले। लेकिन ये जो दो मैदान हैं मुझे अली के अलावा दूर दूर तक कोई दिखाई ही नहीं दे रहा, एक इल्म और एक इबादत। और हकीकत भी यही है। इबादत का मैदान हो तो आप देख लें अली से बड़ा अब्द खुदा हमें नज़र नहीं आता। इबादत का ये आलम है कि क्या कहते हुए नज़र आते मौला अली के, परवरदिगारा अगर जन्नत दोज़ख तू खल्क ना भी करता तब भी अली तुझे सजदा करता। क्यों? क्योंकि अली जन्नत के लिए इबादत नहीं करते,
علی دوزخ کے خوف سے بھی عبادت نہیں کرتے، علی معرفت خدا کو، اللہ کی معرفت کے بعد خدا کی عبادت کر رہے ہیں۔ یعنی علی علیہ السلام یہ کہہ رہے ہیں کہ پروردگارہ رب ہی تو ہے، معبود ہی تو ہے، سجدہ فقط تجھے جائز ہے، تو اگر تو اے پروردگارہ اگر تو ہمیں نمازوں کے عوض، سجدے کے عوض جنت نہ بھی دیتا، کوئی انعام کوئی اجر نہ بھی دیتا، تو بغیر کسی لالچ کے علی تجھے سجدہ کرتا۔ یہ ہے امیر المومنین کی معرفت، یہ ہے امیر المومنین کا عرفان کہ امیر المومنین کیا کریں، پروردگارہ میں تجھے پھر بھی سجدہ کرتا، اور اسی طرح اگر تو دوزخ نہ بھی بناتا، میں اس خوف سے بھی تجھے سجدہ نہیں کر رہا کہ بھئی میں دوزخ میں چلا جاؤں گا، نہیں، بلکہ تو سجدے کے لائق تو ہی ہے، میں اسی لیے تیرے آگے جھکتا ہوں۔ یہ عبادت کا عالم ہے مولا علی کی، یہ شخصیت ہے امیر المومنین کی۔ دیکھیں ابن اسیر درست کہہ رہے ہیں کہ عبادت کے میدان میں علی کے ہم پلہ تو بہت دور کی بات ہے، علی کے پیچھے بھی بڑے بڑے لوگ نظر نہیں آ رہے۔ دوسرا ابن اسیر کہتے ہیں علم کا میدان، اور واقعاً علم کا میدان دیکھیں تو دعوی سلونی امیر المومنین کے علاوہ دنیا میں کائنات میں کوئی کرتا ہوا نظر نہیں آیا۔ کیا دعویٰ کیا مولا علی نے ممبر سلونی پہ جا کر؟ کیا دعویٰ کیا کہ آؤ مجھ سے پوچھو اس سے قبل کہ میں تمہارے درمیان میں نہ رہوں۔ یقیناً امیر المومنین نے وہ علوم امیر المومنین کے پاس موجود تھے۔ یہ ہے شخصیت امیر المومنین۔ یعنی شخصیت امیر المومنین سمجھنے کے لیے شہید مطہری رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے خوبصورت جملے کہے ہیں، میں ان کے جملے نقل کروں گا۔ شہید مطہری کہتے ہیں کہ علی کی شخصیت کے اندر دونوں چیزیں بہت سخت ہیں، ایک جاذبہ ہے، دوسرا دافعہ ہے۔ یعنی اگر کائنات میں آپ کو علی کا چاہنے والا ملے گا، وہ بھی ٹوٹ کے علی کو چاہ رہا ہوگا، اور دشمن ملے گا تو ٹوٹ کے دشمنی کرے گا۔ یعنی شخصیت علی میزان ہے، عدل ہے۔ یعنی علی کی شخصیت پہ آپ تول سکتے ہیں، علی کی شخصیت پہ تول کے پتہ چلے گا کہ کون مومن ہے اور کون کافر ہے۔ یعنی علی کے ساتھ کوئی بھی منافق نہیں چل سکتا۔ اگر منافقوں کو پہچاننا ہے تو امیر المومنین کی شخصیت پہ تولنا ہوگا۔ یہ ہے معیار، یہ ہے میزان۔ اسی لیے آپ دیکھ لیں مختلف احادیث موجود ہیں پیغمبر اکرم کی، تعارف مولا علی میں بہت احادیث موجود ہیں، جس میں سے ایک مقام پر خود مولا علی فرماتے ہیں کہ انا صراط مستقیم، میں صراط مستقیم ہوں۔ یعنی صراط مستقیم سے مراد کیا ہے؟ صراط مستقیم سے مراد یہ ہے کہ علی جس راہ پہ چل کر خدا تک پہنچے، اللہ کی معرفت حاصل کی، تمام کائنات کے لوگوں کو چاہیے کہ علی کا دامن تھام لو، علی تمہیں خدا تک پہنچا دے، ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم ابھی ڈھونڈ رہے ہیں کہ خدا کہاں ہے، تو خدا وہیں ملے گا جہاں پہ صراط مستقیم ہے، اور صراط مستقیم ذات علی ہے امیر المومنین کی۔ اچھا تھامنا کیسے ہے؟ اب یہاں میں ایک کنفیوژن آخر میں کلیئر کر دوں۔ ہم دعوی محبت کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم نے تھام لیا علی، نہیں، ہم نے ابھی علی تھاما نہیں ہے۔ معذرت کے ساتھ سخت جملے ہیں، لیکن توجہ سے سنیے گا، میں اپنا محاسبہ کر رہا ہوں، میں اپنے لیے جملہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری زبان پہ علی ہے، لیکن ہمارے گھر میں امیر شام ہے، ہمارے وجود پہ امیر شام ہے، ہمارے ملک میں امیر شام ہے، ہمارے لین دین اور روابط اور مراسم زندگی میں امیر شام ہے۔ یہی تو ہم نے چیک کرنا ہے۔ کیسے ہے امیر شام؟ تو سنیے، زبان پہ علی علی ہے، لیکن میرے گھر میں کیا قانون علی ہے؟ میرے وجود پر قانون علی ہے؟ میری تہذیب میں، میرے لین دین، میرے روابط، میرے مراسم، میرے معاملات زندگی، میرے ملک میں، میرے شہر میں، میرے قریہ میں کیا قانون علی ہے؟ جب قانون علی نہیں ہے تو معذرت کے ساتھ میں نے ابھی علی کو نہیں تھاما، میں نے ایسے نہیں تھاما جیسے رسول اللہ مجھے علی دے کر گئے تھے۔ رسول اللہ نے کہا تھا کہ علی کو ایسے تھام لو، یہ تمہیں حوض کوثر تک پہنچا دے گا، یہ تمہیں حوض کوثر تک لائے گا علی۔ پھر جناب زہرا نے خطبے میں کہا تھا کہ علی کا دامن ہے امت اسلامیہ، اگر تم تھام لیتے تو علی وہ مرد ہے جو تمہارے اونٹوں کو ہچکولے کھانے نہیں دیتا، منزل مقصود تک پہنچا دیتا۔ آج آئے امت اسلامیہ، نجات کا راستہ در علی ہے، پوری دنیا کی نجات کا راستہ۔ دنیا میں بھی علی نجات دیتے ہیں اور آخرت میں بھی دیتے ہیں، لیکن شرط یہ کہ پہلے دنیا میں علی کو تھامو، جیسا علی چاہتے ہیں ویسا۔ تو بس میں 2 جملوں میں سمیٹوں گا، محبت علی کے ساتھ ساتھ آج ہمیں بس ایک ہی چیز کی ضرورت ہے، اطاعت علی، پیروی علی۔ ہم نے اگر پیروی مولا علی کی شروع کر دی تو دیٹس آل، ہمارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب کہ ہم نے جب اطاعت شروع کی، پیروی کی، تو اب ہم نے مولا علی کو تھام لیا۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہمیں امیر المومنین کی شخصیت کو سمجھنے کی اور مولا علی کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
صدقہ آل محمد سے باقی ہے اس کی شان، رمضان رمضان یوں قائم ہے رمضان، رمضان رمضان یوں قائم